डियर स्टूडेंट, आज हम देखें आपको क्लास 6 की नर्दबान में से आपको काम भेजेंगे। ये देखिए क्लास 6 की नर्दबान। अब इसको खोलेंगे हम, पेज नंबर 2 है, पेज नंबर 2 खोलेंगे इसका। उसमें देखिए अलामात वक्फ लिखा हुआ है। दूसरी ज़बानों की तरह उर्दू में भी अलामात वक्फ उसे कहते हैं जो कि पंक्चुएशन हम इंग्लिश में करते हैं, वो उर्दू में उसको अलामात वक्फ कहते हैं। दूसरी ज़बानों की तरह उर्दू में भी अलामात वक्फ को बड़ी अहमियत हासिल है। इसके बगैर इबारत में उलझाव पैदा हो जाता है और मफ़हूम समझना दुश्वार हो जाता है। बल्कि बाज़ औक़ात किसी अलामत की जगह तब्दील होने से मायने भी तब्दील हो जाते हैं। मसलन इन दो जुमलों को देखिए, पकड़ो मत जाने दो, और नंबर 2 है पकड़ो मत जाने दो। लेकिन ये देखिए यहाँ पर जो है वो लगाया है कॉमा, पकड़ो मत जाने दो, मतलब पकड़ लो मगर जाने नहीं दो। उसको यहाँ पर लिखा हुआ है पकड़ो मत जाने दो, पकड़ो मत उसको कहा गया है कि जाने दो। ये इस तरीके से आपको ये लिखना होगा इबारत में। फिर उसके बाद दर्ज झेल इबारत गौर से पढ़िए। असलम ने पूछा, अब्बा जान, क्या कुछ लोग नमाज को फ़र्ज समझने के अलावा किसी और मकसद से भी पढ़ते हैं? अब्बा जान बोले, हाँ बेटे, बाज़ लोग नमाज इसलिए पढ़ते हैं कि लोग उन्हें अच्छा और नेक इंसान समझें। ऐसी नमाज दिखावे की नमाज है और इसका कोई सवाब नहीं। असलम मियाँ ने खुश होकर कहा, अब्बा जान, इमाम साहब की बात अब मेरी समझ में आ गई। हम नमाज़ पढ़ते हैं और नमाज़ पढ़ना एक अच्छा काम है, लेकिन ये अच्छा काम हम इज़्ज़त हासिल करने या दूसरों की नज़र में एक बनने के लिए करेंगे तो इसकी सारी अच्छाई ख़त्म हो जाती है। नंबर 1, आपने देखा कि जब किसी की कही हुई बात इसके अपने अल्फाज में बयान करनी हो तो जहाँ से जुमला शुरू हो वहाँ पर दो निशान ये निशान लगाए जाते हैं जो कि इन्वर्टेड कॉमास के होते हैं, और जहाँ ख़त्म हो वहाँ पर ये 2 निशान ये इस तरह से लगाए जाते हैं। ये निशान इनको वावेन उर्दू में कहते हैं और इंग्लिश में इन्वर्टेड कॉमास कहलाते हैं ये। उसके बाद नंबर 2, जुमले में जब किसी को मुखातिब किया जाए तो ये निशान लगाते हैं। इस तरह जब खुशी, रंज या हैरत का कोई इजहार किया जाता है तो यही निशान लगाते हैं। इस निशान को अलामत ताज्जुब या नदबा एक्सक्लेमेशन मार्क कहते हैं। मसलन, वाह वाह कैसा सुहाना मौसम है, ये एक अच्छाई की बात हो गई। नंबर 2, उफ़ आज कितनी गर्मी है, ये एक ख़राब बात है। उसके बाद नंबर 3, अब मैं इसे कभी ना देख सकूंगा, ये एक रंज अलम की बात है। उसके बाद नंबर 3, एक ही जुमले में बहुत सी बातें कही जाएं, ये जुमला तवील हो तो उसे समझने में आसानी पैदा करने के लिए बीच में ये निशान यानी कॉमा लगा देते हैं। इसे वक्फ खफीफ या सकता कॉमा कहते हैं, यानी कि बिल्कुल छोटा सा ब्रेक लेना उसको कहते हैं। नंबर 4, जब कोई जुमला सवाल की सूरत में ख़त्म हो तो ये निशान लगाते हैं यानी क्वेश्चन मार्क से कहते हैं। इसी निशान है इस्तेफाम या सवालिया निशान या इंट्रोगेशन मार्क भी कहते हैं। नंबर 5, जहाँ जुमला ख़त्म हो वहाँ ये निशान ये लगाते हैं, जो छोटा सा डैश नज़र आ रहा है आपको, ये लगाते हैं। इसे वक्फा फुल स्टॉप कहते हैं। ये इस तरह का होता है। अब देखिए पेज नंबर हम निकालेंगे इसमें से। पेज नंबर है आपके पास 34 पेज नंबर। अब ये आपको अलामात वक्फ है, ये आपको ये इबारत पढ़ेंगे आप। उसके बाद अलामात वक्फ को हम अपनी कॉपी पे लिखेंगे और इस नर्दबान में भी लिखेंगे, और जहाँ जहाँ पर अलामात वक्फ लगाना होगा वहाँ पर आप लगाएंगे अलामात वक्फ। अब यहाँ पर देखिए, अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त किया कहते हैं के बाद ये आप ये वाला निशान लगाएंगे जो अलामात वक्फ में दिया गया है। उसके बाद यहाँ देखिए आपको मैंने यहाँ तो पेंसिल से लिखा है, आपको नज़र आ रहा होगा, ये अलामात वक्फ का निशान लगा हुआ है। उसके बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त किया में एक छोटा सा कॉमा है जो ये लगाया जाता है। दरियाफ़्त किया, जानते हो मुसलमान कौन है, यहाँ क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। लोगों ने अर्ज़ किया, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं। आपने फरमाया, फिर कॉमा यहाँ पे आएगा। फिर यहाँ जो कुछ है वो देखिए, जिसकी ज़ुबान और जिसके हाथ में दूसरे मुसलमान सलामत रहें, ये इन्वर्टेड कॉमाज में आ जाएगी ये वाली लाइन। फिर पूछा, जानते हो, पूछा के बाद ये देखिए निशान। उसके बाद जानते हो मोमिन कौन है, फिर यहाँ पर ये क्वेश्चन मार्क आ गया।
لوگوں نے عرض کیا اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کے بعد کوما لگائیے، اس کے بعد جس سے ایمان والے اپنی جان و مال کے معاملے میں معمون ہیں، یہاں پر انورٹڈ کاماز میں یہ کر دیجئے اور اس کے بعد فل اسٹاپ کا نشان لگائیے۔ یہ کمپلیٹ کرنا ہے آپ کو۔ اس کے بعد پھر آپ لکھیں گے نمبر بے، مندرجہ ذیل عبارت کی علامات وقف درست کیجیے۔ بہنوں اور بھائیوں، انسان 2.5 ہاتھ کی تو جان ہے، مگر ہماری جان اس کے ہاتھوں میں آفت ہے۔ جب چاہتا ہے تو ہم کو مار ڈالتا ہے، اور اس سے بچنے کی تدبیر کرنی چاہیے، کیا نہیں کرنی چاہیے۔ سب جانوروں نے ضرور کے نعرے لگائے۔ اب یہاں دیکھیے بہنوں اور بھائیوں، یہاں پر یہ والا نشان آ گیا آپ کے سامنے۔ اس کے بعد انسان 2.5 ہاتھ کی تو جان ہے، یہ انورٹڈ کاماز میں آ جائے گا، مگر ہماری جان یہاں کوما، اس کے بعد اس کے ہاتھوں آفت میں ہے، یہاں پر بھی کوما۔ جب چاہتا ہے تو ہم کو مار ڈالتا ہے، یہاں کوما لگائیے۔ اس کے بعد ہمیں اس سے بچنے کی تدبیر کرنی چاہیے کوما۔ اس کے بعد کیا نہیں کرنی چاہیے، یہاں پہ کوسچن مارک لگائیے۔ سب جانوروں نے ضرور کے نعرے لگائے، جانوروں نے کے بعد کوما لگائیے اور ضرور کے نعرے لگائے، یہاں پر انورٹڈ کاماز لگا کر اس کو فل اسٹاپ کر دیجئے۔ اس کے بعد نمبر جیم، درج ذیل عبارت کی علامات وقف کو درست کیجئے۔ ارے کمبخت میں میری اینک، بھائی کچھ کرنا چاہیے، یہ تو اینک کو توڑ تاڑ کر پھینک دے گا۔ ارے کوئی ہے، چڑیا گھر کے ملازم کہاں ہیں، ارے میری اینک۔ اب یہاں دیکھیے اس کو لکھنا ہے آپ کو، ارے کمبخت میری اینک، یہاں پر یہ نشان دیکھ لیجئے لگا ہوا ہے۔ ارے بھائی کچھ کرنا چاہیے، ارے بھائی کے بعد کوما، کچھ کرنا چاہیے کے بعد کوما، یہ تو میری اینک کو توڑ تاڑ کر پھینک دے گا، یہاں پر انورٹڈ کاماز۔ ارے کوئی ہے، کوما چڑیا گھر کے ملازم کہاں ہیں، کوسچن مارک، ارے میری اینک۔ یہاں پر دیکھیے اس کو ختم کر دیجئے، پھر آپ یہ کمپلیٹ کرنا ہے پیج آپ کو۔ اس کے بعد پیج نمبر آپ نکالیں، پیج نمبر یہ علامات وقف، پیج نمبر 44۔ اس کے بعد یہ علامات وقف کی یہ والی جو پیراگراف پڑھیے، پڑھنے کے بعد آپ کو یہاں نظر آ جائیں گے لگے ہوئے جو میں نے پینسل سے یہاں پر نشان لگائے ہیں، وہ لگا کے یہاں اس کو کاپی کر لیجئے یہاں پر اس جگہ پر۔ اور اس کے بعد اب آپ اتنا کام آپ نے کر لیا، اس کے بعد پیج نمبر 9 نکالیے۔ پیج نمبر 9 نکالیں گے ہم، اس میں تفہیم دی ہوئی ہے عیدین کے نام سے۔ یہ تفہیم ہے عیدین کے نام سے۔ دین اسلام میں مسلمانوں کے لیے 2 تہوار مقرر کیے گئے ہیں جنہیں وہ ہر سال بڑے اہتمام سے مناتے ہیں۔ ان تہواروں کو عیدین بھی کہا جاتا ہے۔ ان میں پہلا تہوار عید الفطر ہے جو رمضان المبارک کے اختتام پر 1 شوال کو منایا جاتا ہے۔ فطر کا لفظ افطار سے نکلا ہے۔ عید الفطر یعنی روزہ ختم کرنے والی عید۔ رمضان کا مہینہ پورا ہونے پر شوال کا چاند نظر آ جائے تو روزے ختم کرنے کا حکم ہے، اور یوں 1 شوال کو ہم عید الفطر مناتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، اور عید منانے دونوں کا حکم 2 ہجری میں دیا گیا۔ دوسری عید قربان ہے جسے عید الاضحیٰ بھی کہتے ہیں۔ یہ عید الفطر کے 2 ماہ 10 دن بعد آتی ہے۔ مسلمان حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کی یاد میں مناتے ہیں، جب وہ اللہ تعالیٰ کے حکم پر اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے تھے۔ اللہ رب العزت کو باپ بیٹے کا فیصلہ پسند آیا اور اللہ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ مینڈھا بھیج دیا۔ ذی الحج کی 9 تاریخ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غزوہ سویق سے مدینے لوٹے۔ دوسرے دن مسلمانوں کو عید کی 2 رکعت نماز پڑھائی، پھر عیدگاہ میں اپنے ہاتھ سے 2 مینڈے ذبح فرمائے۔ یہ مسلمانوں کی پہلی عید الاضحیٰ تھی۔ پیج پلٹیے، اس کے بعد دیکھیے کہ عبارت پڑھ کر درج ذیل سوالات کے جوابات تحریر کیجیے۔ مسلمان کتنی عیدیں مناتے ہیں؟ مسلمان سال میں 2 عیدیں مناتے ہیں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ۔ نمبر 2، فطر کے کیا معنی ہیں؟ عید الفطر کب منائی جاتی ہے؟ فطر کا لفظ افطار سے نکلا ہے اور عید فطر 1 شوال کو منائی جاتی ہے۔ نمبر 3، رمضان کے روزے رکھنے اور عید الفطر منانے کا حکم کب دیا گیا؟ 2 ہجری کو روزے رکھنے اور عید منانے کا حکم دیا گیا۔ نمبر 4، ہم عید الاضحیٰ کیوں مناتے ہیں؟ عید الاضحیٰ ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس قربانی کی یاد میں مناتے ہیں جب وہ اللہ کے حکم پر اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے تھے۔ نمبر 5، مسلمانوں کی پہلی عید کب منائی جاتی ہے؟ ذی الحج کی 9 تاریخ کو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غزوہ سویق سے مدینہ لوٹے، 2 رکعت نماز ادا کی، اپنے ہاتھ سے 2 مینڈے ذبح فرمائے۔ یہ مسلمانوں کی پہلی عید الاضحیٰ تھی۔ اس کے بعد نمبر 6، یہ دونوں عیدیں کیسے مناتے ہیں؟ یہ آپ اپنے الفاظوں میں یہاں لکھیے گا۔ اس کے بعد اسلامی مہینوں کے نام لکھیے۔ اسلامی مہینوں کے نام جو ہے پورے 12 مہینوں کے نام: جمادی الاول، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذی القعدہ،
ذی الحج، محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الثانی، یہ 12 نام جو ہیں یہ آپ کو لکھنے ہیں اس طرح سے. یہ پورا کام میں نے آپ کو دے دیا. اس کے بعد کچھ اور کام بھی ہے جو میں آپ کو نیکسٹ لیکچر میں دوں گی. تھینک یو.